पंजाब में सैलाब से हजारों बस्तियां उजड़ गईं, लाखों अफराद की नकल मकानी, आबादियां मकानात सड़कें पानी में गुम। कसूर, ओकाड़ा, पाकपतन, बहावल नगर, बिहाड़ी, लोधरा, बहावलपुर, मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ में सूरत हाल अबतर। पाकपतन में गुजरने वाले 1,70,000 क्यूसिक ने तबाही मचा दी। गांव, बस्तियां और देहात पानी में डूबे हैं। सैकड़ों बस्तियां पानी में डूब गईं। 30,000 से ज्यादा अफराद बेघर। किसान अपनी खड़ी फसलों को बचाने के लिए कोशा, मगर पानी किसी सूरत काबू में नहीं आ रहा। मिंचनाबाद में सतलुज के मुंह जोर रेले ने शम्स वाला बंद तोड़ दिया। दर्जन से ज्यादा मोजाजात पानी की नजर। बिहाड़ी में भी सैलाब से कच्ची पकी, लटन, हेड इस्लाम आउटफॉल के इलाके ज़ेरे-आब। दरिया चनाब का सैलाबी रेला झंग में दाखिल। 200 से ज्यादा देहात डूब गए। कई एकड़ पर काश्त फसलें तबाह। मुतासरीन महसूर। हाफिजाबाद के मुताद्दिद देहात भी पानी में डूबे हैं। जहलुम में नदी नाले बिफर गए। बहावल नगर में बंद टूटने से पानी बस्तियों में दाखिल। दरियाई बेल्ट से जुड़े 104 देहात जद में हैं। बिफरा पानी हेड सुलेमान की और हेड इस्लाम की जानिब बढ़ रहा। आज रात तक 10 लाख क्यूसिक का रेला मुल्तान से गुजरेगा। मुजफ्फरगढ़ और मुल्तान को बचाने के लिए हेड मोहम्मद वाला समेत मुख्तलिफ मकामात पर बंद तोड़ने पर गौर। सियालकोट में तमाम सरकारी और निजी तालीमी इदारे 1 से 5 सितंबर तक बंद रखने का ऐलान। पंजाब में सैलाब से 30 अमवात हो चुकी। 2000 देहात और 15 लाख अफराद मुतासिर हुए। 6 लाख के करीब लोगों की नकल मकानी हो चुकी। दरियाए चनाब के इलाके सबसे ज्यादा मुतासिर। पानी की तबाहकारियां अभी थमी नहीं। 3 सितंबर तक चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल होगी। PDMA ने तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट जारी कर दिया। दरियाए रावी में शादरा और जसड़ के मकाम पर पानी के बहाव में कमी। शादरा पर 1,25,000 क्यूसिक और जसड़ पर 78,000 क्यूसिक बहाव रिकॉर्ड। नाला 1, नाला बई और बसंतर में दरमियाने दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। सैलाब मुतासरा इलाकों के दूर दराज इलाकों के मुतासरीन बेयारो मददगार। शिकवा किया कि 5 रोज बाद भी इमदाद नहीं पहुंची। मसाजिद में सिर्फ ऐलानात हुए, इसके बाद इंतजामिया ने पूछा तक नहीं। खुले आसमान तले मौजूद हैं, खाने पीने की अशिया मयसर नहीं, जानवरों के लिए चारा भी नहीं। हुकूमत मदद करे। पाक फौज के दस्ते सैलाब ज़दा इलाकों में दिन रात मसरूफ। कसूर, झंग, फैसलाबाद, चिनियोट, नारोवाल, टोबा टेक्सिंग में रेस्क्यू ऑपरेशन। मुतासरीन सैलाब को हेलीकॉप्टर और कश्तियों के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। फैसलाबाद के मुतासरा देहात में फंसे 14,000 से ज्यादा अफराद को रेस्क्यू किया गया। सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ और मेडिकल कैंप्स भी फार। मुतासरीन का भरपूर इकदामात पर पाक फौज से इजहार तशक्कुर। उधर पंजाब पुलिस का भी रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी। 15,000 नफरी, 700 से ज्यादा गाड़ियां और दर्जनों कश्तियां मदद में मसरूफ हैं। अब तक 1,38,000 मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका। दरियाए सिंध में भी शदीद सैलाब का खतरा। NDMA ने खबरदार कर दिया। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक पंजाब के सैलाबी रेले पीर को कोट मिठिन से गुजरेंगे। मंगल और बुध को दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के। 3 से 4 सितंबर को 9 लाख क्यूसिक तक सैलाबी रेले पंजनद हेडवर्क से गुजरेंगे। गुड्डू बैराज पर 5 से 6 सितंबर के दौरान 8 लाख से 11 लाख क्यूसिक बहाव मुतवक्के। दरियाए सिंध के नशेबी इलाकों में शदीद ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के। कच्चे का पूरा इलाका डूबने का खदशा, आबादियों का इंखला जारी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है मंगल और बुध की रात दरियाए सिंध में सैलाब का खदशा है। दरियाई बंदों के नहरी निजाम की कड़ी निगरानी की जाए। अवाम की जान और माल की हिफाजत के लिए सूबाई वज़रा किरदार अदा करें। सीनियर वजीर शर्जील मेमन बोले सैलाब से 16,50,000 अफराद मुतासिर हो सकते हैं। सूबाई वज़रा और पूरी सरकारी मशीनरी फील्ड में मौजूद है। उधर सिंध हुकूमत ने हंगामी सूरत हाल के लिए फोन नंबर्स भी जारी कर दिए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा भर में बादल बरस पड़े। नशेबी इलाके ज़ेरे-आब। लाहौर में छतें गिरने के वाकयात में 4 अफराद जाँ बहक।
4 زخمی۔ لاہور میں سب سے زیادہ بارش نشتر ٹاؤن میں 147 ملی میٹر ریکارڈ۔ جنا اسپتال کی ایمرجنسی وارڈ پانی سے بھر گئی، چھت سے پانی نالوں کی طرح بہنے لگا، مریض پریشانی سے دو چار۔ مرید کے پھول نگر، ملتان، سرگودا، گجرانوالہ، اوکاڑا میں بھی جل تھل ایک۔ شکرگڑھ، منڈی بہاؤدین اور جہلم میں شدید بارش سے ندی نالے بپھر گئے۔ پشاور میں شدید بارش سے سیلاب کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ بڈنی نالہ میں درمنگی کے مقام پر پانی مقررہ حد سے تجاوز۔ ڈی آئی خان شہر اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش۔ برساتی ندی سخی سرور میں اونچے درجے کا سیلاب، راستے میں آنے والے گھر اور دکانیں بہہ گئیں۔ ٹانک اور خیبر میں بھی سیلابی صورتحال، پاک افغان شاہراہ بند کر دی گئی۔ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند سوات ایکسپریس وے کو کلیئر کر دیا گیا۔ ادھر سندھ کے علاقے کشمور میں بھی ہلکی بارش ہوئی، کراچی میں آج بھی بارش کا امکان۔ ملکی تاریخ کے بدترین سیلاب کی سب سے بڑی کوریج، سیلابی ریلوں کی پل پل بدلتی صورتحال کی بر وقت اور ہمہ وقت رپورٹنگ۔ 92 نیوز کے نمائندگان اور رپورٹرز کی سب سے بڑی ٹیم ہر متاثرہ علاقے، دیہات، بستی اور قصبے تک پہنچ گئی۔ انتظامیہ کے ریسکیو اور ریلیف اقدامات اور انتظامات سے ناظرین کو مکمل آگاہی دینے میں مصروف۔ 92 نیوز کی ٹیمز وہاں تک بھی پہنچ گئیں جہاں ریسکیو اور امدادی ٹیمز نہ پہنچی، پانی میں گھرے لوگوں کو درپیش مسائل اجاگر کرنے میں پیش پیش۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا چین پہنچنے پر شاندار استقبال، تیانجن پہنچنے پر چینی حکام اور سفارتی عملے نے ویلکم کیا۔ ریڈ کارپٹ استقبال میں بچوں نے پھول پیش کیے، فنکاروں نے روایتی انداز میں خوش آمدید کہا، فوجی دستے نے سلامی بھی پیش کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بچوں کو پیار کیا اور پرتپاک استقبال پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم آج شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ شہباز شریف خطے میں موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات اور قدرتی آفات کے نئے چیلنجز پر روشنی ڈالیں گے۔ وزیر اعظم کی عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں بھی شیڈول۔ وزیر اعظم بیجنگ میں چینی پیپلز وار آف ریزسٹنس میں فتح کی 80ویں تقریبات میں شرکت کریں گے۔ چینی صدر اور وزیر اعظم سے ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ بزنس ٹو بزنس سرمایہ کاری کانفرنس میں شرکت اور چینی کمپنیز کے سربراہان سے ملاقاتیں بھی طے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات عطا تارڑ اور مشیر طارق فاطمی بھی ساتھ موجود۔ سفارتی سطح پر بھارت کو بڑا جھٹکا، صدر ٹرمپ نے بھارت کا شیڈیول دورہ منسوخ کر دیا۔ امریکی اخبار کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے رواں سال کے آخر پر کوارڈ سمٹ میں شرکت کے لیے بھارت جانا تھا۔ تجارتی کشیدگی کے پیش نظر ٹرمپ نے بھارت جانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ٹرمپ روسی تیل کی خریداری بند نہ کرنے پر بھارت سے نالاں ہیں، بھارتی درآمدات پر 50% ٹیرف بھی نافذ کر چکے۔ اسرائیل روز غزہ میں مظالم کی نئی داستانیں رقم کرنے لگا۔ غزہ شہر پر قبضے کے لیے صہیونی فورسز کے حملے مزید تیز، نقل مکانی نہ کرنے والے فلسطینیوں پر گولیاں چلا دیں۔ تازہ دہشت گردی میں مزید 50 فلسطینی شہید۔ حماس سے جھڑپ میں 2 اسرائیلی فوجی ہلاک، 13 زخمی، 4 فوجی لاپتہ بھی ہو گئے۔ لاپتہ فوجی حماس کی قید میں ہونے کا امکان۔ اسرائیلیوں کا تل ابیب میں جنگ بندی کے لیے ایک اور مظاہرہ، قیدیوں کے اہل خانہ سمیت ہزاروں افراد کا معاہدے پر زور۔ ادھر یورپی یونین کے وزراء خارجہ کا اسرائیل کے خلاف اقدامات پر اتفاق نہ ہو سکا۔ ڈنمارک میں ہونے والا اجلاس بلا نتیجہ ختم۔ شرکا نے امریکہ سے فلسطینی حکام پر ویزا پابندی ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اجلاس میں سلووینیا اور نیدرلینڈز نے اسرائیل کے خلاف سخت کارروائی کی حمایت کی تھی۔ اسرائیلی فوج کا القسام بریگیڈز کے ترجمان ابو عبیدہ کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق ابو عبیدہ کو غزہ شہر میں ڈرون حملے میں نشانہ بنایا گیا۔ ادھر یمن کے حوثی گروہ نے اسرائیلی حملے میں وزیر اعظم اور وزراء کی شہادت کی تصدیق کر دی۔ وزیر اعظم احمد غالب الراوی اور وزراء کو جمعرات کو صنعا میں فضائی حملے میں نشانہ بنایا گیا تھا۔ اسرائیل کے خلاف صنعا میں ہزاروں افراد کا احتجاج۔ ادھر وینس انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں فلم سازوں نے غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ امریکہ نجی فوجی کمپنیوں کو یوکرین میں تعینات کر سکتا ہے، برطانوی اخبار کا دعویٰ۔ رپورٹ کے مطابق نجی فوجی کمپنیوں کو
طویل المدتی امن منصوبے کے تحت تعینات کیا جا سکتا ہے جو فرنٹ لائن دفاعی پوزیشنوں کی دوبارہ تعمیر کے ساتھ نئی فوجی بیسز بنائیں گے۔ ادھر روس کا یوکرین پر ایک اور حملہ، شہر زاپوریزیا میں رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا، ایک شخص ہلاک، 28 زخمی ہو گئے۔ دوسری جانب یوکرین کے سابق پارلیمانی اسپیکر آندری پروبی کو قتل کر دیا گیا۔ آندری پروبی نے 2014 میں یورپی یونین کے حق میں عوامی تحریک چلائی تھی۔